بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مغربی سسٹم سے آندھی طوفانی ہوائیں، موسلا دھار بارشوں کا امکان۔ کہاں پر اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو مغربی نئے سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے اس وقت پشاور، تورکھم، کوہاٹ، ہنگو، تھل، مالاکنڈ، مردان، بنوں، میرانی شاہ، مکین، ٹانک، لکی مروت، دیر، دروش، چترال، سوات، سوابی، ہری پور، ہنگو، اس کے علاوہ اسلام آباد، پنڈی گیپ، حیدرآباد، تھل، چوبارہ، وہوا، لیا، تونزا شریف، جبکہ بارکھان، ہرنائی، کولو، لورالائی، کھزدار، آوران، پنجگور، کوٹلی، باغ، مظفرآباد، گلگت، استور، چلاس، ہزارہ، ہنزا، گورکھل میں گہرے بادلوں کا راج ہے۔ بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کا سلسلہ جاری۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران بارش کی پھیلاؤ میں مزید شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، کلرسیدان، کلاکار، جہلم، گجرات، سرگودا، فیصل آباد، بکھر، لیا، فتح پور، ناروال، لاہور، نانک صاحب، 18 ہزاری، گجرانوالا، سیالکوٹ، میاں چنو، ملتان، ڈی جی خان، سائیوال، دنیا پور، اس کے علاوہ پشاور، کوہاٹ، مردان، کرک، سوابی، شنگلہ، دیر، چترال، دروش، سوات، مندیان، کالوم، مانسر، انجوشورا، پارا، چنار، تورکھم، بنوں، ٹانک، فاٹا، وانا، لکی مروت، ڈی آئی خان، جبکہ مظفرآباد، کوٹلی، رولاکوٹ، گڑی دوپٹہ، گلگت، استور، اسکردو، چلاس، ہزارہ، ہنزا، کوئی سلیمان، ڈی جی خان، بہاولپور، بارکھان، کولو، کھزدار میں تیز طوفانی ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارشوں کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔